व्हाट अ वेस्ट ऑफ फाइनेंशियल एंड मटेरियल रिसोर्सेज, यानी पैसे और मादी वसाइल की तबाही। ये वो तबसरा है जो हमें आमतौर पर जामनगर के 3 रोजा जश्न के बारे में सुनने को मिल रहा है, लेकिन हम इसको एक दिलचस्प और मुख्तलिफ एंगल से देखते हैं। इंडिया के सूबा गुजरात के एक गांव जामनगर में 1 से 3 मार्च तक अनंत अंबानी और उसकी मंगेतर राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग फेस्टिविटीज का इनेकाद हुआ। अनंत अंबानी दुनिया के 10वें और एशिया के सबसे अमीर आदमी मुकेश अंबानी के सबसे छोटे बेटे का नाम है। आम आदमी की जानिब से आजकल मुकेश अंबानी पर यही तनकीद हो रही है कि जनाब ने एक शादी पर 1260 करोड़ इंडियन रुपए उड़ा दिए, जो कि तकरीबन 4000 करोड़ पाकिस्तानी रुपए बन जाते हैं, यानी 40 अरब रुपए। एक शादी की सिर्फ इब्तिदाई तकरीबात पर 40 अरब रुपयों का खर्चा। अब है तो ना समझ आने वाली बात, इंडिया पाकिस्तान में किसी शादी पर 3-4 करोड़ रुपए ही लग जाएं तो उसे बहुत शानदार शादी कहा जाता है, और कहां 40 अरब रुपए। ये 40 अरब रुपए 3 दिन में आखिर कहां खर्च हुए? इसका जवाब है कि 7 अरब रुपए तो सिर्फ खाने पर खर्च हो गए। जश्न के 3 दिनों में मेहमानों को 2500 डिशेस पेश की गईं, जिनमें से किसी एक डिश को भी रिपीट नहीं किया गया। इन 2500 डिशेस में से ज्यादातर इंडियन आइटम्स ही थीं। अब जरा सोचिए कि इंडियन फूड कल्चर कितना रिच है, जिसमें तरह तरह की सैकड़ों डिशेस मौजूद हैं। हम तो ये सोचकर भी हैरान हैं कि मेहमान भी हैरत ज़दा होंगे कि आखिर क्या खाएं और क्या छोड़ दें। एक बंदा बेचारा एक वक्त में भला कितनी डिशेस खा सकता है? फिर तो यही हाल होगा कि मेहमान फूड आइटम्स की कितारें देखते होंगे और बेबसी में मुस्कुराते होंगे। जाहिर है जश्न में शरीक होने वाले 1200 लोगों में से हर कोई इतना अमीर तो होगा कि उसे मुकेश अंबानी ने अपने बेटे की शादी में बुला लिया। और आप जानते हैं कि अमीर लोग यूं भी खाना कम ही खाते हैं, वो तो फिर इतनी ज्यादा डिशेस देखकर ही रज गए होंगे। लेकिन कमाल की बात यह है कि इन 3 दिनों में अंबानी फैमिली ने जामनगर के 50,000 बासियों की दावत आम भी जारी रखी, और हमें यकीन है कि जामनगर के लोगों ने अलबत्ता इन 2500 डिशेस के साथ खूब इंसाफ किया होगा। और अब जब तक वो जिंदा हैं, जामनगर के इस जश्न को भूल ना पाएंगे। सह रोजा इस जश्न को भूल तो वो गैर मुल्की मेहमान भी नहीं पाएंगे जो दुनिया भर से इस तकरीब में शिरकत करने आए थे, जिनमें माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स, मेटा के चीफ मार्क जकरबर्ग, डिज्नी के सीईओ बॉब एगर और साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की डॉटर इवानका ट्रंप भी शामिल थीं। इस जश्न में नामवर सियासतदान, बिजनेस टाइकोन्स, एक्टर्स, सिंगर्स, क्रिकेटर्स वगैरह वगैरह सभी शामिल थे। मुकेश अंबानी के 5 प्राइवेट जेट्स ने तकरीबन 70 बार इंडिया में मुख्तलिफ जगहों का रुख किया और वहां से मेहमानों को जामनगर लेकर आए। जाहिर है इस पर भी खर्चा हुआ होगा। फिर जश्न में बुलाए गए 1200 मेहमानों के क़याम के लिए 750 एकड़ रकबे पर आलीशान खैमे बनाए गए थे, जिनमें 5 स्टार होटल्स वाली सारी सहूलियात मौजूद थी। मेहमानों के लिए एक थीम पार्क भी तामीर करवाया गया, जिसमें अजीम शान झूले वगैरह भी नस्ब करवाए गए थे। फिर ये कि जश्न के 3 दिनों में राधिका मर्चेंट ने कई लिबास ज़ेबतन किए, जिनमें सबसे महंगे ड्रेस की कीमत 20 करोड़ इंडियन रुपए। राधिका ने 400 करोड़ की ज्वेलरी भी पहनी। जश्न में एक कंसर्ट का एहतमाम भी किया गया था, जिसमें पॉप सिंगर रिहाना ने परफॉर्म किया और चंद मिनट्स की सिंगिंग के एवज तकरीबन 2.25 अरब पाकिस्तानी रुपए चार्ज किए। 2.25 अरब रुपए सिर्फ चंद मिनट्स के गाने के बदले में।
اللہ کی شان ہے، 2.25 ارب روپے اتنی بڑی رقم ہے کہ مڈل کلاس کی کوئی بہت بڑی جوائنٹ فیملی مل کر بھی 250 سال میں بھی اتنے پیسے جمع نہیں کر سکتی۔ اینی وے، تقریب کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ بالی ووڈ کے تینوں خانز شاہ رخ خان، سلمان خان اور عامر خان نے مل کر ایک ساتھ ڈانس پرفارمنس دی۔ یاد رہے کہ ان تینوں نے آج تک کبھی ایک ساتھ ایک فلم میں کام نہیں کیا۔ انہیں ایک جگہ جمع کر دینا مکیش امبانی ہی کا کرشمہ ہے۔ جشن میں ایک رپورٹر نے جب شاہ رخ سے پوچھا، کیا آپ تینوں خانز کسی فلم میں بھی ایک ساتھ کام کرتے نظر آئیں گے؟ تو شاہ رخ نے ہنس کر کہا، اگر کوئی ہمیں اتنا پیسہ دے سکتا ہے جتنا کہ مکیش امبانی نے دیا ہے تو پھر وہ ہمیں فلم چھوڑ چڈی بنیان کے ایڈ میں بھی اکٹھا کر سکتا ہے۔ اب ذرا سوچئے کہ مکیش امبانی نے آخر ان اداکاروں کو کتنا پیسہ دے دیا ہوگا کہ ایک دوسرے کے سخت حریف یہ تینوں میگا سٹارز اپنی اپنی انا کو پس پشت رکھتے ہوئے ایک دوسرے کے گلے لگ گئے۔ یہ بھی یاد رہے کہ 40 ارب روپے کے جس خرچے کی دھوم مچی ہے وہ خرچہ صرف پری ویڈنگ سیریمنی پر ہوا ہے، جو مکیش امبانی کے آبائی گاؤں جام نگر میں سہ روزہ جشن کے طور پر منائی گئی ہے، جبکہ اننت امبانی اور ان کی منگیتر رادھیکا مرچنٹ کی شادی تو 12 جولائی کو ممبئی میں ہوگی۔ مکیش امبانی کی محبت بھری فطرت کا اندازہ یہاں سے بھی ہوتا ہے کہ ایشیا کا امیر ترین آدمی بن جانے کے باوجود وہ اس چھوٹے سے گاؤں کو نہیں بھول پائے جو ان کا آبائی علاقہ ہے۔ اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کی شادی کا جشن انہوں نے پھر بڑے شہروں کو چھوڑ کر جام نگر ہی میں منایا اور اس چھوٹے سے علاقے میں 40 ارب روپے خرچ کر ڈالے۔ اب سرسری انداز میں دیکھا جائے تو یہ فضول خرچی کی انتہا ہے تو صحیح، اس لیے تو لوگ بار بار کہہ رہے ہیں what a waste of financial and material resources۔ لیکن آپ ذرا گہرائی میں اس معاملے کو دیکھیں گے تو مکیش امبانی کی ذہانت اور اپنے ملک سے مکیش کی محبت پر دھنگ رہ جائیں گے۔ دراصل مسٹر امبانی نے یہ جو 40 ارب روپے کا خرچہ کیا ہے اس کے ہندوستان کو کئی فائدے ہونے والے ہیں۔ سب سے پہلے تو شائننگ انڈیا کا امیج پوری دنیا تک پھیلا ہے۔ جو گلوبل گیسٹ آئے تھے وہ انڈین کلچر اور انڈین لوگوں کی میزبانی سے متاثر ہو کر ہی واپس گئے ہیں، اور وہ کوئی معمولی لوگ بھی نہیں تھے۔ ان میں ایسے کئی لوگ تھے کہ جن میں ہر ایک ہی دنیا کو کسی زاویے سے بدل دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ان گلوبل ٹیک ٹائکونز نے خود آ کر انڈیا دیکھا ہے اور انڈین سے بے حد پیار پایا ہے، تو اب وہ لوگ انڈیا میں بھاری سرمایہ کاری بھی کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر آئی ٹی ورلڈ کے بڑے نام یہ جشن دیکھنے انڈیا آئے تھے اور وہ بہت ہی متاثر ہو کر واپس گئے ہیں۔ تو اب ان کی مہربانیوں سے انڈیا کی آئی ٹی انڈسٹری مزید گرو کر سکتی ہے۔ تو اب ذرا اس اینگل سے دیکھیں، جس بندے کے پاس تقریباً 400 کھرب پاکستانی روپے ہوں، وہ ان میں سے صرف 40 ارب روپے خرچ کر کے اپنے ملک میں اربوں کھربوں روپے کی سرمایہ کاری کا ماحول بنا دے، تو یہ یوں ہی ہے کہ جیسے آپ کے پاس 4 لاکھ روپے ہوں اور آپ صرف 400 روپے خرچ کر کے ایسے 10 لوگوں کو دوست بنا لیں کہ جو آپ کے کاروبار میں 20 لاکھ روپے انویسٹ کر دیں، تو آپ کی ذہانت کو پھر داد ہی دی جا سکتی ہے۔ اور مکیش امبانی نے یہی تو کیا ہے۔ اسی لیے تو حکومت ہند مکیش امبانی کی پہلے سے بھی زیادہ فین بن گئی ہے، اور پھر اپنی کل دولت کا 1% سے بھی کہیں کم حصہ خرچ کر کے اپنے ملک کے لیے اتنا بڑا فائدہ اٹھا لینے کے علاوہ مکیش امبانی نے اسی خرچے میں نہ صرف اپنے سب سے چھوٹے بیٹے پر ایک عظیم احسان چڑھا دیا ہے، بلکہ پوری دنیا میں اپنی دھاک بھی بٹھا دی ہے کہ اب کوئی کر کے دکھائے ایسی شادی۔
اسے کہتے ہیں ایک تیر سے کئی شکار۔ اب آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ جسے ہم ایک امیر شخص کی خالی عیاشی سمجھ رہے تھے وہ تو مکیش امبانی کی بڑی دور اندیشی نکلی۔ کاش ہمارے عمرا بھی ایسے ہی سمجھدار اور ملک سے مخلص ہو جائیں۔ پاکستان زندہ باد۔